लड़की नीली क्यों है? ये 25 साल की लड़की जिसके 3 बच्चे हैं, आखिर इसको किसने हब्से भेजा में रखा? कौन इस पर तशद्दुद करता है और मामला क्या है? अस्सलाम वालेकुम नाजिया। नाजिया, सबसे पहले तो बताएं, अब आप बेहतर हैं पहले से? खैरियत से हैं? पहले से कुछ बेहतर है। नाजिया, आपकी कहानी सारी डिटेल के साथ हम सुनेंगे और बिल्कुल न्यूट्रल रहते हुए आवाम तक ये पहुंचाएंगे भी कि जिन्होंने आपको यहाँ तक पहुंचाया है वो कौन है। मेरा शौहर है। शादी को कितना अरसा हुआ है? मेरी शादी को 10 साल हो गए। मैं 12 साल की एज में मेरी शादी हुई थी। 12 साल की एज में 12 साल की बच्ची तो बहुत छोटी होती है। जी बिल्कुल। ठीक है। अच्छा, मुझे बताएं नाजिया, 3 बच्चे हैं, बेटियां कितनी, बेटे कितने? 2 बेटे और 1 बेटी है मेरी। 2 बेटे हैं। बेटे कितने कितने हैं माशाल्लाह से? मेरा 9 साल का बेटा है और 7 साल का बेटा है और 4 साल की बेटी है मेरी। 4 साल की बेटी है। नाजिया, किसने मारा? वीडियो एक देखी जा सकती है जो हम आपको प्रोग्राम में दिखाएंगे भी। उस वीडियो में क्लियरली नजर आ रहा है कि नाजिया का फेस पूरा लहू लहान है और बड़ा तशद्दुद आमेज अंदाज में, जैसे किसी ने यूं बर्छी या कोई चीज मारी है जिससे ये सारा माथा फट गया है, कट गया है, स्टिचेस लगे हुए हैं, मुंह सूजा हुआ है। नाजिया, किसने मारा था? क्या हुआ था? ये मेरे तसल्ली से, हौसला लेके आहिस्ता आहिस्ता बताएं। मैं 1 साल से मैं इस टॉर्चर के अंदर हूँ। वैसे तो जब से मेरी शादी हुई है तब से ही मेरे ससुराल वाले सब लोग बहुत ज़्यादा टॉर्चर करते होते थे, मारते पीटते थे, क्योंकि मेरी जो भाभी है वो मेरी नंद भी है। वट्टा सट्टा है। जी, वट्टा सट्टा इस तरह से। तो जो भी प्रॉब्लम मेरे भाई के घर होती थी फिर उसका खमियाजा मुझे भुगतना होता था। तो टॉर्चर बहुत ज़्यादा हो चुकी थी तो मैं अपने अम्मी की तरफ आ गई थी। ठीक है। यहाँ पे आके फिर इन लोगों ने यहाँ पे मुझे सुकून से रहने नहीं दिया, क्योंकि ये इमाम मस्जिद थे मेरा हस्बैंड। औरतों में और आदमियों में फ़र्क नहीं समझता होता था। बहुत ज़्यादा मामला थे जो कि मैं बताती भी किसी को तो नहीं बता सकती थी, क्योंकि हमारी अम्मी लोग बहुत शरीफ गरीब लोग थे। तो माँ बाप की इज़्ज़त के लिए जो भी हुआ मैं बर्दाश्त करती रही। इन्होंने, ये मेरा हस्बैंड मुझे ज़बरदस्ती जॉब्स पे लगवाता होता था कि मुझे पैसे चाहिए, जहाँ से मर्जी मुझे ला के दो। मेरा जहाँ से मर्जी का मतलब क्या है? मतलब कुछ भी करो, मुझे पैसे ला के दो। ठीक है। इस तरह से। तो और लोगों के सामने ऐसे रहना कि जैसे इनसे अच्छा कोई भी नहीं है। मैं किसी को चाहती भी बताना तो नहीं बता सकती थी, क्योंकि वो एक इमाम मस्जिद था, मौलवी था, उसके खिलाफ कुछ बोला भी जाता तो फिर मेरे लिए बुरा होता था। इसीलिए एहसास कमतरी होने की वजह से मैं नहीं बता सकती थी। शादी कितने अरसे से है? शादी के स्टार्टिंग से, पहले दिन से ही सब स्टार्ट हो गया था कि दहेज नहीं लेके आई और कि भाई भूखे नंगे लोग हैं, इस तरह से। अच्छा नाजिया, जहेज का दीन में कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, तो एक तरफ आप बता रही हैं कि वो इमाम मस्जिद हैं और दूसरी तरफ वो जहेज की डिमांड भी करते हैं, तो ये जरा थोड़ा सा डिटेल से बताएं। वो सिर्फ मस्जिद इमाम लोगों के सामने है, घर में क्या होता है इसका मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता। ये सब बहुत ज़्यादा टॉर्चर करना और ये सब। इमाम मस्जिद तो बहुत मुअज़्ज़िज़ शख्सियत का नाम है, जिनको हम फॉलो करते हैं, जो हमें तालीम देते हैं, जिनकी हम तहे दिल से इज्जत करते हैं और करते रहेंगे। अच्छा, ये मुझे बताएं कि जिस दिन झगड़ा हुआ है उस दिन क्या हुआ था? ये मारपीट और मोहल्ले में शोरो गुल, क्या उस दिन क्या झगड़ा हुआ था? नहीं, ये ऐसे था कि स्टार्टिंग से था ना, जब इन लोगों ने बहुत ज़्यादा हद कर दी। असल में मेरे हस्बैंड का कुछ मसले मसाइल इस तरह से थे कि वो किसी से शादी करना चाहता था, अपने ही भांजे की बीवी से। ठीक है। हाँ जी। भांजे की बीवी से? जी, उसने अपने भांजे की बीवी की डिवोर्स करवा दी थी, उससे शादी इसने करनी थी। उसकी वजह से ही मुझे ज़्यादा टॉर्चर करता था कि मैंने इससे शादी करनी है, तुम आगे हो, तुम सामने हो। ठीक है। कि ताकि मुझ पे बात ना आए, तुम पे आए, मेरी इज्जत बरकरार है। तो मैंने फिर उसकी कोई बात नहीं रखी, मैंने सबको सब कुछ बताया कि जब मेरी शादी भी हुई थी, और इस तरह से उल्टी सीधी वेबसाइट से निकाल के उल्टी सीधी वीडियोस दिखाना और इस तरह से कि ताकि ये लड़की मैं आके नहीं बोल सकती कि। ठीक, समझ रही हैं? ठीक। ये सारी, और उसको ये भी नहीं पता कि कोई औरत है या कोई आदमी है, इसमें वो फर्क नहीं समझता। छोटी बच्ची हैं, जिस तरह से मैंने खुद अपनी आंखों से देखा। तो ये सारी चीज़ें जब मैंने लोगों को बताई तो फिर ये मेरा दुश्मन हो गया, मुझे जगह जगह पे इसने टॉर्चर किया। फिर फैमिली में भी आ गई तो इसने मुझे यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा मारपीट की और लोगों को मेरी तस्वीरें दे देनी बिला फजूल है। फिर वो लोग जो है ना
غلط نظر رکھتے ہوتے تھے. اب اپنے آپ کو بھی یہاں پہ بچانا, محفوظ کرنا بہت ضروری تھا. ہم پھر خاموش رہ ڈر کے ہمارے کہ ہم کسی کو کیا بتائیں. پہلے بھی میں تھانے گئی تھی, نہیں سمجھ آئی, کسی نے نہیں سنی. پھر ہم لوگ نہیں گئے ڈر کے مارے, کیونکہ یہ ہمیں ڈراتے ہوتے تھے, دھمکاتے ہوتے تھے کہ بھئی تم جاؤ, تھانہ کچہری پولیس سارے ہماری جیبوں کے اندر ہے. جیسا ہم یہ کون کہتا ہے؟ میرا شوہر غلام مصطفیٰ. غلام مصطفیٰ. آپ کے شوہر کہتے ہیں تھانے کچہری میری جیب میں ہے. جیب میں ہے وہ سارے, تم جا کے دیکھ لو, وہ سب میری پیروی کریں گے, تمہاری نہیں. انہوں نے اس طرح سے بولا تھا. تو جب ہر طرف سے معاملات بہت برے ہو گئے تھے تو پھر میں گھر سے چلی گئی کہ ایک بار پھر سے سٹینڈ ہوتے. میں کورٹ بھی گئی تھی پہلے, جب میرے پاس پیسے تھے, میں جاب کر رہی تھی. ایک FIR درج ہوئی تھی جو یہ ہوئی تھی کہ آپ اغواء ہیں, وہ کیا معاملہ ہے؟ نہیں میم, میں کوئی اغواء نہیں تھی بالکل بھی, یہ سب جھوٹ ہے. یہ اس کا معاملات کلیئر یہ ہے سارا کہ ان لوگوں کے مار پیٹ کرنے کی وجہ سے, کیونکہ میرے پاس 10 روپے بھی نہیں تھے کسی بھی چیز کے لیے کہ میں کچھ بھی کرتی. اگر میں کام نہیں کروں گی تو میں اپنے معاملات کیسے دیکھوں گی بغیر پیسوں کے؟ اس پاکستان میں کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ حوصلہ لیں, آہستہ آہستہ بولیں. اس نے جب طلاقیں دے دی تھی میں نے صلح کر لی تھی اس سے. بعد میں بھی میرے بھائی نے کہا کہ گناہ کا ذمہ ہمارا ہے, تم صلح کر لو. گواہ ہیں میری امی, میرے بہنیں, میری بچے, سب اس بات کے گواہ ہیں. اس نے مجھے 3 طلاق دے دی تھی زبانی, لیکن پھر بھی اس نے کہا کہ بھائی نہیں, میں نے جو ہے نا اسکول لے کے جانا. اس نے پھر مجھے دھمکیاں لگائی کہ اگر تو میری نہیں رہی تو میں تجھے کہیں کا بھی نہیں رہنے دوں گا, میں تجھے جان سے مار دوں گا. تیری جرت نہیں ہے کہ تو اپنے آپ کو محفوظ کر پائے یہاں پہ. اس طرح سے مجھے بولا. تو بہت زیادہ زور زبردستی کے بعد میں نے صلح تو کر لی, لیکن جب میری تنخواہ آئی اس نے مجھ سے پیسے لیے اور یہ واپس چلا گیا. بولا میری ماں کہتی ہے کہ جس نے آنے ادھر آئے, نہیں آنا تو باہر میں جائے, میں اپنے بیٹے کی شادی کروا. آپ کیا نوکری کرتی تھی؟ میں پہلے جو ہے نا ایک مال میں جاب کرتی تھی, وہاں کا ماحول اچھا نہیں تھا, میں نے وہاں سے چھوڑ دیا. پھر ان لوگوں نے برگر اور شاورما کے کاؤنٹر لگوائے میرے سے, یہ بیچتی ہوتی تھی میں سڑکوں پہ. جی بالکل. اور پھر اس کے بعد انہوں نے مجھ سے گارمنٹس کا کام کر, جو پبلک وہ ہوتی ہے نا, بازار ہوتی ہے, ریگولر بازار جو ان سے ہوتے ہیں, انہوں نے پھر مجھ سے وہ لگوائے. اس کے پیسے بھی انہیں کو جاتے تھے. شوہر نے؟ جی میرے شوہر نے, کسی اور نے نہیں, میرے اپنے ہی شوہر نے. تو کیونکہ اس کی سیلری بہت کم ہوتی تھی, اور اس نے کبھی کہنا کہ میں نے بائک لینا ہے, کبھی کوئی چیز لینی ہے, کبھی فون لینا ہے, کبھی لیپ ٹاپ لینا ہے, ایسے. اسی وجہ سے پھر مجھے اس کو. پھر یہ سر کیسے پھٹا, وہ سارا لہو لہان جو ویڈیو بہت فیس بک پہ وائرل ہے؟ میں گھر سے چلی گئی تھی کہ اپنی, جب میں اس قابل ہو جاؤں گی کہ میری جیب میں پیسے ہوں گے, پھر اس کے بعد میں کورٹ کچہری جا کے اپنے بچے بھی لے لوں گی. اور بچے اسی کے پاس تھے؟ بچے اسی کے, بھائی یہ گن پوائنٹ پہ لے کے گیا تھا ہم سے لوگوں کو اکٹھا کر کے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ کچھ لوگ تھے. تو میں وہاں سے چلی گئی. پھر میں نے میڈیا سے ہیلپ لینے کی بڑی کوشش کی, لیکن نہیں پہنچ پائی میں میڈیا تک. مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا کیسے پہنچنا ہے. پھر میں لوگوں کے گھروں میں کام کرتی ہوتی تھی, رات میں باہر سوتی ہوتی تھی ہاسپٹل کے اندر. آپ چیک کروا سکتے ہیں اس کے ہاسپٹلوں کے الگ الگ, اتفاق ہاسپٹل, سروس ہاسپٹل, جنا ہاسپٹل, اور اس طرح درباروں پہ. دن میں مطلب جب کام مل جانا کہیں پہ تو میں نے کر لینا, جب نہیں ہونا تو پھر میں نے ایسے وہاں سو جانا. جی ایسے پارکنگز میں, جی گراؤنڈز میں. ہاں جی. بڑی مشکل سے پھر مجھے کہیں پہ جاب ملی, اور وہ میں نے کرنے کی کوشش کی تو وہ بھی نہیں کر پائی. ان لوگوں نے پتہ نہیں کیا کچھ کیا, میری بہنوں کو بہت ہراساں کیا, ان کو دھمکایا, ڈرایا کہ ہم تمہیں جان سے مار دیں گے, ہمیں وہ ڈھونڈ کے لا کے دو, میری بہنوں کو. پھر میری بہنوں نے جو بھی کیا, مجھے اس پہ زیادہ علم نہیں ہے, میں زیادہ دیر رکی نہیں ادھر بھی. انہوں نے, جب میں وہاں پہ گئی پھر انہوں نے کہا کہ بھائی نہیں تم لوگوں کے خلاف بیانات دو کہ بھائی تمہیں اغوا کیا گیا تھا. میں نے کہا مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا. پھر انہوں نے مجھے جج کے سامنے بھی پیش کیا. میں وہاں پہ بھی گئی, اور پھر میں نے وہاں پہ سب کچھ تفصیلاً بات بتائی. میں نے کہا سر مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا تھا, میرے گھر کے حالات اور معاملات اس طرح سے تھے, مجھے میری فیملی کی طرف سے بھی کوئی سپورٹ نہیں تھی. پھر یہ لوگ مجھے واپس لے کے آئے, میں نے کورٹ پہ بیان دی. جج شوہر آپ کو واپس لے کر آئے؟ میرے شوہر نہیں, میری سسٹروں نے کروایا تھا نا کہ پتہ نہیں ہماری بہن کی درک کس حال میں. جب ان کو ریئلائز ہو گیا کہ ہم نے اچھا نہیں کیا, ہمیں تو کم سے کم کرنا چاہیے تھا. پولیس والے ہماری نہیں سنتے تھے پہلے, ہم ڈرتے تھے کیونکہ یہ کہتے تھے کہ پولیس والے یہ سارے ہماری جیبوں کے اندر ہیں, اور یہ مسجد امام تھا.
آپ کو پتہ ہے کہ بساو زر اس کی پہنچ تھی اتنی، لوگوں کے بچے جو پڑھاتا تھا ان کی سپورٹ کی وجہ سے اس کا تھا، تو ہم ڈرتے تھے، ہمیں اپنی عزت بچانی تھی اور کچھ نہیں.